अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अला इन्ना औलिया अल्लाहि ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। जी नाज़रीन, आज हम जिस हवाला से गुफ्तगू करने जा रहे हैं वो है शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह, जो कि अल्लाह के वली हैं। नाज़रीन, इसी वाला से आपको पता है कि ऐसा तबका भी पाया जाता है मुआशरे के अंदर, यानी जिसको बरेलवीर के नाम से लोग याद करते हैं। नाज़रीन, उनके यहाँ तो आपको पता है कि स्टोरियाँ, किस्से, कहानियाँ, बुजुर्गों को हवाओं में उड़ाना, बुजुर्गों को फिर पानी पे भगाना, फिर चलाना, फिर उनको उड़ाना, फिर मरीदनियाँ कैच करनी, अस्तगफुरुल्लाह मुआज़ल्लाह, उनके यहाँ ये दीन ही समझा जाता है। अल्लाह माफ फरमा दे, अस्तगफुरुल्लाह मुआज़ल्लाह। लेकिन नाज़रीन, आज हम आपको बड़ी ही अहम वीडियो दिखाने जा रहे हैं। एक तरफ ये शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह का मुकाम कहाँ से कहाँ तक पहुंचाते हैं, और अगली बात, हम कहते हैं वो अल्लाह के वली हैं, लेकिन ये अस्तगफुरुल्लाह मुआज़ल्लाह कहते तो हैं कि हम उनको अल्लाह का वली मानते हैं, और आपको पता है वो क्या क्या कहते हैं, लेकिन खुद ही मुआज़ल्लाह अस्तगफुरुल्लाह उनकी तौहीन कर रहे होते हैं। मैं आज आपको वीडियो दिखाऊंगा। पहले तो आपको वीडियो दिखाऊंगा कौकब नूरानी साहब की, जिसका कहना है कि शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह का जो मरीद है ना, उसको 70 मरतबा एक रात के अंदर ही एहतलाम हो गया। और आगे एक और बुजुर्ग है, उसने उससे बड़ी छोड़ी, कहते नहीं जी नहीं, ये तो मरीद है ना। हम शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह के बारे में उन्होंने जुमले बोले हैं ना, अस्तगफुरुल्लाह मुआज़ल्लाह, वो तो आपने खुद ही सुनने हैं। हम बढ़ते हैं वीडियो की तरफ, फिर इंशाअल्लाह नाज़रीन आगे हम भी गुफ्तगू करेंगे। आइए नाज़रीन मिलके वीडियो देखते हैं। आज आपके लिए एक और नई बात मैं रखूं। बहुत सी किताबों में दर्ज है ये वाकया। लगे कहानी शुरू होने लगी है। हुजूर गौस पाक के पास एक शख्स आया मुरीद होने, आपने उसको मुरीद कर लिया। प्लीज का बुजुर्ग नु प्लीज करता हूं सही। वो घर गया, जाके सो गया। एक ही रात में एक ही उसको 70 मरतबा इह्तिलाम हुआ। देखा आपने लापरवाही का नतीजा है। मैं ज्यादा वाज़ेह नहीं कर रहा, आप समझ गए। तो हमें क्यों ख्वाब सुनाते हैं आप? इंग्लिश वाले वेट ड्रीम कहते हैं। बड़ा हरामी हो बेटा। सोया, फिर कुछ हो गया, फिर सोया, फिर 70 मरतबा उसको ये शिकायत हुई। और आपको पता है 2-3 मरतबा ही होए तो कमजोरी का क्या हाल हो जाता है। एक केड़ा दीन है, एक केड़ी आयत है, केड़ी हदीस। 70 मरतबा ऊंची, 70 मरतबा किन्ने 70 मरतबा, बोलो बोलो किन्ने 70 मरतबा। ठीक है जी। और हर बार किसी नई औरत के साथ, ख्वाब में जो वाकया होता था किसी नई औरत के साथ। कौन है ये लोग? कहां से आते हैं ये? बाज औरतों को वो अच्छी तरह पहचानता था और बाज उसके लिए अनजान, तो हमें क्यों ख्वाब सुनाते हैं आप? गैर शनासा। सुबह जब उसने गुस्ल किया, प्लीज कर छड़ा ना, गुस्ताखी तो कुल भी हो गई है। हजरत गौस पाक की बारगाह में आया और कहने लगा, जी आपने कौन सी गर्म निगाह कर दी है, मेरा तो हाल बुरा हो गया। रात ये मुझसे ये सारा वाकया पेश आया, मैं तो सारी रात लरजने लग गया हूं, जिस्म में मेरे ताकत नहीं रही है। इतनी एक्टिंग मुझसे नहीं होती, सीधी सी बात है। फरमाया, इस रात के वाक़े को बुरा मत समझ, आहा बहुत चंगा ना मैं, बल्कि शुक्र कर, जी अल्लाह का शुक्र कर। उसने कहा, जी मेरा हाल बुरा हो गया है। उर्दू अड़ना ही कुछ ही होना चाहिए था। आप कह रहे हैं शुक्र कर, इसी तरह रोज रात को हुआ तो मेरा तो देहांत हो जाएगा, मर जाऊंगा मैं। ए गल्लां तानू इत्थे लवणियां ने सर। फरमाया शुक्र कर। उसने कहा, जी मुझे समझाएं शुक्र का क्या मतलब होगा। एक गरीब तू बदतमीज। फरमाया, इस वाक़े को बुरा ना समझिए, तेरे साथ मेहरबानी हुई है। वाह वाह वाह, किड्डी वड्डी कहानी। उसने कहा, जी समझाएं। फरमाया, जब तू मेरे पास मुरीद होने आया तो मैंने तेरी पेशानी को देखा। कहानी किसको देखा? लिखा हुआ है, कोई आंख वाला हो तो पढ़ लेगा। तो कहानी बाजो कूड़ मार दे। तेरी पेशानी को देखा तो उसमें लिखा था, तू 70 मरतबा जिना करेगा। अस्तगफिरुल्लाह व अतूबु इलैह। फिर मैंने लौहे महफूज में देखा। निकाह मारी, लोहे महफूज पढ़ लिया। कहां देखा? अल्लाह ने इसीलिए महफूज किया है कि अल्लाह वाले अल्लाह की अता से देख लें। ओ कहानी बाजो कूड़ मार दे। उठो। फरमाया, वहां देखा तो वहां भी लिखा हुआ था कि फलां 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 औरत के साथ तुम ये काम करोगे। हैं? उनके औरतें, हुलिये वगैरह सब वो भी बता दिए। तो मैंने अल्लाह की बारगाह में दुआ की, या अल्लाह मेरा मुरीद होकर ऐसा करेगा।
جی جناب اب تو یہ میرا مرید ہو رہا ہے، پلیت کا بزرگ نو پلیت کرتا ہوں صحیح. تو مرید ہونے کے بعد بھی ایسا کرے گا. تو میں نے دعا کی، یا اللہ اس کی تقدیر بدل دے. اس کی تقدیر بدل دے پتہ نہیں کیا کیا یار. اور اس گناہ سے اس کو بچا لے. تو اللہ نے وہ کام جو تم نے جاگتے ہوئے کر کے گناہ کمانا تھا، اللہ نے خواب سے بدل دیا. شیخ عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ کی طرف کتنا بڑا جھوٹ منسوب کیا گیا. ان کا علاج گامدی صاحب کے پاس نہیں ہے. ممی ڈیڈی نے تو بات آپ کی سن لینی ہے. حاجی عابد صاحب ایک واقعہ اپنے بیٹی اویس کا بتاتے ہیں. کہتی ہیں اس کو نا کثرت احتلام کا مرض ہو گیا. ایک دن میں 2 دفعہ، پھر ایک دن میں 3 مرتبہ احتلام شروع ہو گیا. کہتے ہیں میں خود بھی اس کا علاج کروں اور ڈاکٹروں کے پاس بھی لے کے جاؤں، مگر بچہ میرا ٹھیک نہ ہو. تو یہ کر حضور غوث اعظم کی طرف توجہ کر کے نا، تو حضور غوث اعظم کی کتاب محسن اعظم فی مناقب غوث اعظم بلا ناگا پڑھ. وہ قسم اٹھا کر کہتی ہیں خدا کی قسم، جس دن اس نے اس کتاب کو پڑھنا شروع کیا حضور غوث اعظم کی، اسی دن اس کا احتلام کا مرض ٹھیک. حضور غوث اعظم شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، آپ فرماتے ہیں کہ میں اپنے پیر و مرشد، میں ان کے آستانے پر گیا. میں گیا تو رات کا وقت تھا. تو آپ نے جب مجھے دیکھا آتے ہوئے، تو آپ نے جب میں آپ کی دہلیز کو پار کرنے لگا تو آپ نے دروازہ زور سے بند کر دیا. دروازے کے اوپر جو مٹی پڑی ہوئی تھی گرد، وہ اڑ کر میرے چہرے کے اوپر پڑی. غوث اعظم کے شیخ عبد القادر جیلانی کے دروازہ زور سے بند کر دیا. خرائط الجواہر کے اندر لکھا ہے کہ آپ وہیں اسی وقت اس دہلیز کے اوپر اپنا سر رکھ کر بیٹھ گئے. اور اس رات جب آپ بیٹھ گئے عشاء کے بعد، تو آپ کو احتلام ہو گیا. اور سردیوں کی رات میں آپ دجلہ ساتھ ہی بہتا تھا، دریا دجلہ، آپ وہاں سے جا کر آپ نے غسل کیا، کیونکہ شیخ کی دہلیز پر بے وضو کیسے بیٹھیں. اس رات ایک ایسی آزمائش تھی کہ 17 مرتبہ آپ کو احتلام ہوا اور 17 مرتبہ آپ نے دریائے دجلہ سے غسل کی. جی ناظرین، آپ نے یہ ویڈیو ملاحظہ فرمائی. ناظرین یقین مانیے ان لوگوں نے کیا کچھ دین کے اندر گڑ گڑ کر اپنی طرف سے بنا لیا. اب یہ جو قصے کہانیاں بیان کرے جو آپ نے سنے ہیں، کیا ان کا شریعت کے ساتھ کوئی تعلق ہے؟ لیکن عوام الناس سن رہی ہے اور ساتھ بیٹھ کے واہ واہ بھی کر رہی ہے. استغفر اللہ معاذ اللہ. ناظرین کوئی بھی بندہ اللہ کے ولیوں کا انکار نہیں کر سکتا. ہم اللہ کے ولیوں کو ولی مانتے ہیں کیونکہ قرآن نے اس بات کی گواہی دی ہے. الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون. بلکہ تیسرا سپارہ پڑھیں گے، اللہ ولی الذین آمنوا یخرجهم من الظلمات الى النور والذین کفروا اولیاءهم الطاغوت یخرجونهم من النور الى الظلمات اولئک اصحاب النار هم فیہا خالدون. فرمایا ولیوں کو کوئی بھی انکار نہیں کرتا، لیکن ہم اگلی بات ہم کرتے چلیں، ولیوں کو ولی ہم مانتے ہیں لیکن ولیوں کو پوجتے نہیں ہیں. لیکن کے کام چیک کرے، آپ کو پتہ ہے قبروں کی پوجا، درباروں کی پوجا، مزاروں کی پوجا، عرس میلے. ویسے بندہ خود ہی سوچے نا، یہ جو عرس میلے یہ کن کا کام ہے؟ کاش یہ لوگ سیرت ابراہیم پڑھ لیتے، کہا یہ لوگ سورہ ابراہیم کا مطالعہ کرتے. آپ قرآن پاک میں سورہ ابراہیم پڑھیں، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام، بلکہ سورہ مریم کا مطالعہ کرے. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد پاس ہی قوم آئی تھی، کہنے لگی کہ ہمارے ساتھ چلیں. کہاں پہ چلیں؟ وہ آپ کو پتہ ہے، وہ کہہ رہے تھے ہمارے عرس لگا، میلہ لگا، وہاں پہ چلیں. لیکن نبی ابراہیم علیہ السلام نہیں گئے. یہ واقعہ تو آپ کو اس بات کا علم ہے. اور اگلی بات ہم کرتے چلیں. اب خود ہی سوچے یہ جو عرس میلے لگاتے ہیں یہ کن کا کام ہے؟ یہ کن کو فالو کر رہے ہیں پھر؟ استغفر اللہ معاذ اللہ. اگلی بات ہم کرتے چلیں. نہیں، شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ، وہ اللہ کے ولی ہیں. وہ اپنی نماز بھی پڑھتے تھے تو رفع الیدین کے ساتھ ہی پڑھتے تھے، آمین اونچی بھی کہتے تھے نماز کے اندر. اور اگلی بات، جب ہم ان لوگوں کو کہتے ہیں، ان کی کتاب کے اندر یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ کی جو نماز ہے انہوں نے اپنی کتاب کے اندر ذکر کیا وہ رفع الیدین کے ساتھ پڑھتے، تو آگے سے کیا کہتے ہیں یہ لوگ؟ کہتے ہیں جی نہیں، یہ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ کے مقلد تھے. تو نہیں پتہ، ان سے پوچھے پھر امام احمد جو تھے وہ کن کے مقلد تھے؟ پھر مطلب سوچے تو صحیح نا، وہ تو پھر طریقہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر چل رہے تھے. تو خیر ناظرین، ولیوں کو کوئی بھی انکار نہیں کرتا. دیکھیں اگر آپ ولی دیکھنا چاہتے ہیں تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کی طرف دیکھیں.
جن کے بارے میں قرآن کہہ رہا ہے فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا وَإِنْ تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاقٍ فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ۔ فرمایا اگر آپ ایمان لانا چاہتے ہو تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ جیسا لے کر آئیں۔ اگر آپ ولیوں کا تذکرہ پڑھنا چاہتے ہیں سورہ کہف پڑھیں، سورہ کہف پڑھیں آپ۔ وہ اللہ کے ولی 309 سال سو گئے، جب ان کو اٹھایا گیا تو ان کو پتہ ہی نہیں ہم کتنے دن سوئے رہے۔ ولیوں کا ناظرین کوئی بھی انکار نہیں کرتا، لیکن یہ جو کام یہ کر رہے ہیں اور یہ سٹوریاں بنا بنا کر اپنی طرف سے بیان کر رہے ہیں، حالانکہ شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے ایسا کہیں بھی یہ بات نہیں کہی کہ جو یہ لوگ بیان کر رہے ہیں۔ باقی ناظرین یہاں پہ ہم دعا ہی کریں گے اللہ پاک ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شریعت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق دے، اور اللہ پاک ہمیں 5 وقت کا پکا سچا نمازی بنائے، اور جتنے بھی بے اولاد جوڑے ہیں اللہ پاک سب کو نیک نورینہ صحت تندرستی والی ایمان والی لمبی زندگی والی اولاد عطا فرما دے۔ جزاکم اللہ خیرہ، احسن جزا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔